بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو، امید ہے کہ تمام دوست ٹھیک ٹھاک اور خوش ہوں گے. دوستو، میں ہوں کیڈٹ زین اور اپنے یوٹیوب چینل سے آپ سے مخاطب ہوں. دوستو، آج کی ویڈیو میں ہم اسلامی مہینوں کے نام اور ترتیب پڑھیں گے. یہ ویڈیو A1 اور B1 کے امتحان کے حوالے سے انتہائی اہم ہے، کیونکہ اسی سے ایک سوال ضرور آتا ہے. اس سے سوال اس طرح آتا ہے کہ اسلامی سال کا پہلا مہینہ کون سا ہے، یا دوسرا مہینہ کون سا ہے، یا آٹھواں مہینہ کون سا ہے، یا نواں مہینہ کون سا ہے. تو سوال اسی سے اس طرح آتے ہیں، یا اکثر اس میں آتے ہیں کہ رمضان المبارک اسلامی سال کا کون سا مہینہ ہے، یا شوال اسلامی سال کا کون سا مہینہ ہے. تو ویڈیو بہت اہم ہے، آخر تک ضرور دیکھیں. جی دوستو، تو اسلامی سال کا پہلا مہینہ محرم الحرام ہے، یعنی اسلامی سال محرم الحرام کے مہینے سے شروع ہوتا ہے. اسی طرح اسلامی سال کا دوسرا مہینہ سفر ہے، یعنی محرم الحرام کے بعد سفر کا مہینہ ہے. سفر کے بعد اسلامی سال میں ربیع الاول کا مہینہ ہے، یعنی اسلامی سال کا تیسرا مہینہ ربیع الاول ہے. اسلامی سال کا چوتھا مہینہ ربیع الثانی ہے، یعنی ربیع الاول کے بعد اسلامی سال میں ربیع الثانی کا مہینہ آتا ہے. اسی طرح اسلامی سال کا پانچواں مہینہ جماد الاول ہے، یعنی ربیع الثانی جب ختم ہو جاتی ہے تو جماد الاول کا مہینہ شروع ہو جاتا ہے. اسلامی سال کا چھٹا مہینہ جماد الثانی ہے، جو کہ جماد الاول کے بعد شروع ہو جاتا ہے. اسلامی سال کا ساتواں مہینہ رجب ہے، جو کہ جماد الثانی کے ختم ہونے پر شروع ہو جاتا ہے. اسی طرح اسلامی سال کا آٹھواں مہینہ شعبان ہے، یعنی جب رجب کا مہینہ ختم ہو جاتی ہے تو شعبان کا مہینہ شروع ہو جاتی ہے. اسلامی کیلنڈر میں نواں مہینہ رمضان المبارک کا ہے. یہ یاد رکھو، یہ B1 کے امتحان میں آیا ہوا تھا کہ نواں مہینہ اسلامی سال کا کون سا مہینہ ہے، اس میں آپشن دیے گئے تھے. تو یہ یاد رکھو کہ نواں مہینہ رمضان المبارک کا مہینہ ہے. اسلامی سال کا دسواں مہینہ شوال کا مہینہ ہوتا ہے، یعنی جب رمضان المبارک کا مہینہ ختم ہو جاتی ہے تو شوال کا مہینہ شروع ہو جاتا ہے. اسی طرح اسلامی سال میں گیارہواں مہینہ ذی‌قعدہ کا مہینہ ہے، اور اسلامی سال میں بارہواں اور آخری مہینہ ذوالحجہ کا مہینہ ہوتا ہے. دوستو، یہ آج کی ویڈیو تھی جس میں ہم نے اسلامی سال کے مہینوں کے نام ترتیب سے پڑھا. ایک بار یہ پھر مختصر سنیں. اسلامی سال میں پہلا مہینہ محرم الحرام، دوسرا سفر، تیسرا ربیع الاول، چوتھا ربیع الثانی، پانچواں جماد الاول، چھٹا جماد الثانی، ساتواں رجب، آٹھواں شعبان، نواں رمضان، دسواں شوال، گیارہواں ذوالقعدہ، بارہواں مہینہ ذوالحجہ کا مہینہ ہے. دوستو، آج کی ویڈیو اختتام پذیر ہوئی. اسی طرح نئے اور معلوماتی ویڈیو کے لیے میرا چینل ضرور سبسکرائب کریں. انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. خدا حافظ.